خیریت سے آپ حضرات ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ اللہ رب العزت کا فضل و احسان کہ اس وقت میں مسجد نبوی کے اندر ہوں اور آپ دیکھ رہے ہیں گنبد خضرا میرے بالکل آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کبریٰ عطا فرمائے. یہ اللہ رب العزت کا فضل و احسان ہے کہ اسی مہینے کے اندر اللہ رب العزت نے آج سے دو ویک پہلے میں مسجد اقصیٰ کے اندر تھا بیت المقدس میں, اور آج الحمدللہ میں مسجد نبوی کے اندر ہوں, اور انشاءاللہ اگلا جمعہ میں مسجد حرم کے اندر پڑھوں گا, اور پھر ایک جمعہ بعد دوبارہ مسجد اقصیٰ بیت المقدس میں دوبارہ حاضری کی اللہ تعالیٰ سعادت عطا فرمائیں گے. تو یہ میرے لیے میں سمجھتا ہوں کہ بڑے اعزاز کی بات ہے کہ اللہ رب العزت نے مجھے یہ اللہ نے فضل فرمایا ہے. تو آج جمعۃ المبارک ہے, انتہائی مبارک دن ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر کے اندر ہم موجود ہیں. اللہ رب العزت نے پوری کائنات کے اندر یہ واحد شہر ہے جس کی نسبت جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے تشریف لائے تو آپ نے اس شہر کو کیا کہا؟ یہ مدینہ ہے, یہ طابہ ہے, یہ طیبہ ہے, یہ پاک صاف اور جو ہے طیب شہر ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس شہر کو وہ عزت عطا فرمائی کہ یہاں سے پوری دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کو پھیلایا. یہ اس شہر کو یہ خصوصیت حاصل ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس شہر میں آئے اور آپ نے آ کر جب اس شہر کو اپنا مسکن بنایا, اپنا گھر بنایا, تو اللہ تعالیٰ نے اس کو پوری دنیا کے اندر اسلام کو پھیلانے کا مرکز بنایا. تو اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے, آپ سب حضرات کو توفیق عطا فرمائے. کائنات کی سب سے عظیم ہستی جو ہیں وہ اس شہر کے اندر ہیں, اور ان کی برکات پوری عالم میں ظاہر ہو رہی ہیں. خصوصی طور پہ آج جمعۃ المبارک ہے, الحمدللہ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت بڑا خوبصورت منظر ہے, اور جمعہ کا دن ہے, اور ماشاءاللہ میں نے جیسے کہ پہلے بھی آپ حضرات سے کہا تھا کہ میں ہمیشہ آپ حضرات کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتا ہوں, تو انشاءاللہ آئندہ بھی آپ حضرات کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھوں گا. تو میرے ساتھ عبدالوالی محمد ہیں, ماشاءاللہ عبدالوالی محمد فضل بھائی ہیں, صلاح الدین بھائی ہیں, عبدالواسی بھی ہے. فضل بھائی خیریت سے ٹھیک ہے؟ ماشاء اللہ. اور یہ فضل بھائی میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ کتنا فضل احسان ہے کہ اسی مہینے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسجد اقصیٰ یعنی تینوں حرم کی زیارت اللہ تعالیٰ ہمیں کرائیں گے. تو یہ ہم مسجد اقصیٰ کی تو کر کے آئے, انشاءاللہ دو ویک بعد ہمارا دوبارہ 28 فروری کو ہے نا, 28 فروری کو دوبارہ ہم انشاءاللہ وہاں ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ ہماری حاضری کو قبول فرمائے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ اقدس آپ حضرات کے سامنے ہے. جمعہ کا دن ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص میری مسجد میں نماز پڑھتا ہے اس کو ایک حدیث میں آتا ہے 500 نمازیں, ایک حدیث میں آتا ہے 50,000 نمازوں کا ثواب ملتا ہے. اور آج جمعۃ المبارک ہے, اس حوالے سے اگر آج کوئی جمعہ یہاں پڑھے گا تو اس کو 50,000 جمعوں کا ثواب ملے گا. تو میرے ساتھ عبدالواسع محمد بھی ہیں, ذرا فضل بھائی عبدالواسع محمد کی زیارت کروائیں لوگوں کو. ماشاء اللہ عبدالواسع بھی ہے, عبدالواسع خیریت سے ٹھیک ہو؟ ماشاء اللہ. تو آپ حضرات سے بس دعاؤں کی گزارش ہے کہ آپ حضرات دعا کیجیے گا میرے لیے بھی, میں آپ سب حضرات کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب حضرات کو برکت عطا فرمائے. تو انشاءاللہ کوشش کریں گے تھوڑی دیر بعد اور لائیو کریں, ابھی ہم جمعے کے لیے جا رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ پورے عالم اسلام کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے. آج جمعۃ المبارک کا دن ہے, میں یہاں کھڑے ہو کر مسجد نبوی کے حرم میں کھڑے ہو کر دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے پاکستان کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ پاکستان کو صحیح صالح حکمران عطا فرمائے, اور پوری دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ عالم اسلام کو متحد فرمائے. تو انشاءاللہ آپ حضرات بھی میرے لیے دعا کیجیے گا, تو پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے آپ سب حضرات ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں اس وقت مسجد نبوی کے صحن کے اندر بیٹھا ہوں, اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے بالکل سامنے گنبد خضرا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک ہے. اور اس وقت
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے اندر ایک پرنور ماحول ہے، ہر طرف جو ہے وہ برکتیں ہی برکتیں ہیں۔ تو آپ حضرات سے میں نے خاص طور پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، ما بین منبری و بیتی روضۃ من ریاض الجنہ، کہ میرے منبر اور میرے گھر کے درمیان جو جگہ ہے وہ ریاض الجنہ ہے، اور اس ریاض الجنہ کے اندر 8 ستون ہیں۔ تو آج میں آپ حضرات کے سامنے ان 8 ستون پہ تو مکمل گفتگو نہیں کروں گا، صرف چند جو استوانے ہیں ان کے اوپر، جو ستون ہیں ان کے اوپر گفتگو کروں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مسجد ہے اس کے اندر سب سے پہلے ہے استوانہ عائشہ، پھر استوانہ حنانہ، استوانہ ابو لبابہ، استوانہ حرص، استوانہ وفود، استوانہ تہجد، اور استوانہ جبرائیل، اور اسی طرح سے ایک اور استوانہ ہے جو میرے ذہن میں اس کا نام ابھی نہیں آ رہا۔ تو یہ 8 استوانے ہیں، ان میں سے ایک استوانہ جو ہے جس کا نام ہے استوانہ عائشہ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو وہ جگہ بتائی تھی کہ جہاں جو شخص 2 رکعت نماز پڑھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص لوگوں کو اگر پتہ چل جائے کہ اس جگہ نماز پڑھنے کی کتنی فضیلت ہے، تو لوگ قرآن اندازی کریں اور لوگ لائن لگائیں، قرآن اندازی کریں، ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور وہاں نماز پڑھنے کی کوشش کریں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کو جگہ بتائی تھی، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جو ہے وہ زندگی میں تو کسی کو نہیں بتائی، اور پھر کچھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے تشریف لے گئے تو صحابہ کرام ان کے پاس آئے، بچوں کی جماعت آئی، اس میں حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ تو حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی خالہ سے پوچھا، کیونکہ آپ ان کے بھانجے تھے اور ان کے نام عبداللہ کی وجہ سے آپ کی کنیت ام عبداللہ تھی، اور عبداللہ بن زبیر وہ پہلے بچے ہیں جو مدینہ منورہ میں ہجرت کے بعد پیدا ہوئے تھے، انشاءاللہ اس موضوع پہ میں کبھی گفتگو کروں گا۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ جی آپ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو جگہ بتائی تھی، تو آپ مجھے جگہ بتائیں۔ تو صحابہ کہتے ہیں کہ ہم اس انتظار میں تھے کہ ہم دیکھیں کہ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں نماز پڑھتے ہیں۔ تو حضرت عائشہ نے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جگہ بتائی، حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کر اس جگہ پہ نماز پڑھی، اس طرح سے صحابہ کو وہ جگہ پتہ چلی، اس لیے اس استوانہ کا نام ہے استوانہ عائشہ۔ اور دوسرا استوانہ ہے استوانہ حنانہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ نے اس مسجد کی تعمیر کی، شروع کے اندر کوئی محراب نہیں تھا اور کوئی ممبر نہیں تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک کھجور کا تنا تھا، اس کھجور کے تنے کے اوپر ہاتھ رکھ کر آپ خطبہ دیا کرتے تھے، آپ بیان کیا کرتے تھے۔ اور ایک صحابی آئے کہ یا رسول اللہ میں آپ کے لیے ایک بنا دیتا ہوں، محراب بنا دیتا ہوں اور ایک ممبر بنا دیتا ہوں تاکہ آپ اس کے اوپر بیٹھ کر آرام سے خطبہ دیا کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جب وہ ممبر بنا دیا گیا، اور وہ ممبر 3 منزلوں کا تھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ اس کے اوپر بیٹھ کے آپ خطبہ دینا شروع ہو گئے۔ تو جیسے ہی آپ نے خطبہ دیا تو وہ جو کھجور کا جو تنا تھا وہ اس طرح سے رونے لگا، احادیث میں آتا ہے جیسے اونٹنی جو حاملہ اونٹنی ہوتی ہے، یا اونٹنی کا وہ بچہ جو اپنی ماں سے جدا ہو جائے اور وہ بلک بلک کے روتا ہے، اس طرح سے وہ رونا شروع ہو گیا بچوں کی طرح۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس جو کھجور کا تنا تھا آپ نے اپنا ہاتھ اس کے اوپر رکھا اور جا کر جو ہے اس کو سکون ملا۔ تو آتا ہے کہ جب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے خطبہ دیتے تو وہ کھجور کا تنا جو ہے اسی طرح سے رونا شروع ہو جاتا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ بھئی اس کھجور کے تنے کو جو ہے دفنا دیا جائے، تو اس کھجور کے تنے کو دفنا دیا گیا، اور اس استوانہ کا نام ہے استوانہ حنانہ۔ اور اسی طرح سے تیسرا جو ایک استوانہ ہے جس کو استوانہ ابو لبابہ کہا جاتا ہے، استوانہ ابو لبابہ جس کو استوانہ توبہ بھی کہا جاتا ہے، استوانہ ابو لبابہ کا پس منظر یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہودیوں کا جو قبیلہ ہے بنو قریظہ، جب انہوں نے وفاداری بے وفائی کی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ دیا، تو ان کے قلعے کا محاصرہ کیا گیا 21 دن تک۔
तो उसके बाद उन्होंने कहा कि ठीक है, हम आपसे सुलह करने के लिए तैयार हैं और आप जो है वो किसी एक को मुकर्रर कर दें सालिस। तो हज़रत साद को जो है वो उनका जो है सालिस मुकर्रर किया गया और उन्होंने कहा कि आप अबू लुबाबा को हमारे पास भेजें, हम उनसे मशवरा करना चाहते हैं। हज़रत अबू लुबाबा के घर वाले और उनकी जायदाद जो थी कबीला बनू कुरैज़ा के अंदर थी और उनको ये था कि यानी इनके ख़िलाफ़ जो फैसला होने वाला है तो उस पर उनको एक बशरी तकाजे की वजह से उन्होंने जब वो मशवरे के लिए गए तो उन्होंने पूछा अबू लुबाबा से कि क्या मशवरा तय हुआ है क्या। तो हज़रत अबू लुबाबा ने इशारा करते हुए ऐसे गर्दन की तरफ इशारा किया कि जो है वो फैसला ये हुआ कि आपके मर्दों की गर्दनें उड़ा दी जाएंगी, औरतों और बच्चों को ग़ुलाम बना लिया जाएगा और इस तरह का फ़ैसला हुआ है। तो जैसी हज़रत अबू लुबाबा ने ये बात की तो उनको परेशानी हुई कि मैंने तो रास फाश कर दिया है और इतने परेशान हुए कि वो आकर उन्होंने अपने आप को एक उस्तवाने के साथ जो है वो बांध लिया जंजीरों के साथ। और आता है कि 9 दिन तक उन्होंने अपने आप को बांधे रखा और 9 दिन तक जो है वो खाना पीना और आराम नहीं करते थे, खाना पीना छोड़ दिया था, गशी के दौरे पड़ते थे, सिर्फ नमाज के लिए खोला जाता था, उनकी अहलिया और उनकी बेटी नमाज के लिए खोलती थी, सहाबा कोई बात नहीं करते थे उनसे और नमाज वो पढ़ते थे, नमाज के बाद जो है वो बशरी तकाजे के लिए खोला जाता था और भूखे प्यासे जो है वो अपने आप को बांधे रखा। तो यहाँ तक कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा आएगा, या रसूलल्लाह अबू लुबाबा ने अपने आप को बांधा हुआ है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर अबू लुबाबा डायरेक्ट मेरे पास आते तो मैं उनके लिए कोई फैसला करता, लेकिन अब उन्होंने अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द कर दिया है तो अब अल्लाह जो फैसला करेगा उसी के ऊपर फैसला होगा। तो कुरान पाक की आयत या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तखूनुल्लाह व रसूल व तखूनू अमानातिकुम, कि तुम अल्लाह और उसके रसूल को धोखा मत दो और जो तुम्हारे ज़िम्मे तुमने जो राज थे उसकी तुमने खयानत की है। तो जब ये आयतें नाजिल हुई तो हज़रत अबू लुबाबा को खुशखबरी सुनाई गई और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा रहे थे। तो हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हैं, उम्महातुल मोमिनीन में से हैं, उन्होंने कहा या रसूलल्लाह मैं जाकर उनको खुशखबरी सुनाऊँ। तो उन्होंने कहा कि सुनाएं, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया गई और उनको खुशखबरी सुनाए हज़रत अबू लुबाबा को और कहा कि आप अपने आप को खोल लें और कुछ खा पी लें। तो उन्होंने कहा नहीं, मैं उस वक्त तक अपने आप को खोलूंगा नहीं जब तक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद आए और आकर अपने हाथों से जो है वो मुझे खोलें। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और आकर उनको अपने हाथों से खोला और उनको खिलाया। और इस पर इस खुशी में हज़रत अबू लुबाबा ने कहा या रसूलल्लाह जितनी मेरी जायदाद है, बागात हैं सारे, मैं उस सारे अल्लाह की राह में वक्फ करता हूँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया नहीं अबू लुबाबा, तुम एक 1/3 में से 1/3 सदका कर दो और बाकी जो है अपने अहल वयाल के लिए रखो। तो ये उस्तवाने अबू लुबाबा है और वहाँ पर जो शख्स तौबा करे, 2 रकात नमाज पढ़े तो अल्लाह ताला जैसे हज़रत अबू लुबाबा की तौबा को कबूल फरमाया, अल्लाह ताला उस गुनाहगार मुसलमान की भी तौबा कबूल फरमाते हैं। तो ये 3 मैंने आप हजरात के सामने बयान किए। इसी तरह से जो है बाकिया हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का जो उस्तवाना है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल को जो इंसानी सूरत के अंदर पहली दफ़ा देखा वो उस उस्तवाने पे देखा जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वो वही लेकर आए और आपकी शक्ल जो है हज़रत दाहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से जो है वो मिलती जुलती थी। तो ये जो रोज़तु मिन रियाज़िल जन्ना है उसके अंदर ये 8 उस्तवाने हैं और उनमें से जो मशहूर हैं वो मैंने आप हजरात के सामने पेश कर दिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको वहाँ पर नमाज़ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, रियाज़ुल जन्ना के अंदर नमाज़ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। रियाज़ुल जन्ना हुज़ूर ने फरमाया जन्नत के बागों में से एक बाग है। इसका क्या मतलब है? उसके जो है 3 मतलब हैं। एक मतलब ये है कि हकीकतन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये जो टुकड़ा है ये जन्नत से भेजा है। और दूसरा मतलब ये है कि जो शख्स यहाँ पर नमाज़ पढ़ता है, इबादत करता है तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत को जो है वो मुकर्रर कर देते हैं। और तीसरा मतलब ये है कि ये क्योंकि मस्जिद नबी के अंदर हुजूर के रोज़े के करीब है और लिहाजा उसकी कुर्बत की वजह से वहाँ पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से इबादत किया करते थे, सहाबा किराम इबादत किया करते थे, उस वजह से अल्लाह ताला ने इसको ये मकाम अता फरमाया है। तो अल्लाह ताला मुझे आपको हम सबको रोज़ा रसूल की हाज़िरी की सआदत अता फरमाए। आप सब और मैं मिलकर एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद व सलाम पेश करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैरुल खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या शफीउल मुज़लिमीन। और
دعا ہے اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حاضری کو قبول فرمائے، اور کل قیامت کے دن اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو، ہم سب کو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت جو لواء الحمد عطا فرمائیں گے اور جو مقام محمود عطا فرمائیں گے، جو شفاعت کبرا عطا فرمائیں گے، وہ اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ سب جو پوری دنیا کے اندر میرے دوست ہیں اور مجھ سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، ان سب کو جو ابھی تک یہاں حاضر نہیں ہو سکے، اللہ تعالیٰ ان سب کو یہاں پر حاضری کی سعادت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس وقت میں بدر کے مقام پر ہوں، شہداء بدر روڈ کے اوپر ہیں، آگے وہ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے، زوم کرو، اور وہ شہداء بدر کا قبرستان ہے، اور یہ دیکھیں یہ لکھا ہوا ہے طریق شہداء بدر، طریق شہداء بدر، اور وہ جو سامنے ہے وہ شہداء بدر کا قبرستان ہے۔ 14 صحابہ شہید ہوئے تھے، 8 انصار تھے اور 6 مہاجر تھے اس جگہ پہ، اس سے آگے ہم جا نہیں سکتے کیونکہ پولیس والے منع کرتے ہیں وہاں جانے سے۔ اللہ تعالیٰ شہداء بدر کی مغفرت فرمائے، جنت الفردوس کے اعلیٰ مراتب عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کو ہم سب کی طرف سے جزائے خیر عطا فرمائے۔ اب اس راستے پہ ہم جا رہے ہیں، اس کا نام طریق شہداء بدر ہے، اور میں آپ کو ابھی دکھانا مجھے دوں، میں شہداء بدر کے نام آپ کو دکھاتا ہوں۔ اب جیسے تم کیا کیا اس کو، ہاں اچھا یہ آگے کرو، آگے یہ دیکھیں یہ دیوار ہے، اس پہ اسماء شہداء بدر لکھا ہوا ہے، دیکھیں عمیر بن وہاب، ابی وقاص، سعد بن قتیمہ، صفات بن حارثہ، سراقہ، عبید بن عبد المنذر، شمان بن عمر، مہجہ بن صالح، عاقل بن رافع، عمیر، یزید، عوف، معوض، عبیدہ بن حارث، یہ اسماء شہداء بدر ہیں، ان کا 14 شہیدن، 6 مہاجرین و 8 انصار، اور 6 کا تعلق حضرت سے تھا، وہ اثنین اوس، اور 2 کا تعلق اوس سے تھا۔ اچھا یہ دیکھیں، یہ آپ دیکھیں گے نا، یہ ایک سیکنڈ، یہ طریق شہداء بدر، ایک سیکنڈ، یہ دیکھیں، یہ اے اللہ۔ تو ابھی میں جا رہا ہوں، یہ بدر کا مقام ہے، ابھی ہم مسجد عریش جائیں گے۔ جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خیمہ قائم کیا تھا، اور پھر غزوہ بدر ہوئی تھی، وہ انشاءاللہ وہاں اتر کے ہم 2 رکعت نفل پڑھیں گے۔ ہم یہاں اتریں گے اور انشاءاللہ 2 رکعت نماز پڑھیں گے۔ یہ مسجد عریش ہے، یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خیمہ لگایا تھا، اور یہ وادی ہے جس وادی کے اندر غزوہ بدر ہوا تھا۔ ناظرین، آپ حضرات کو غزوہ بدر کے بارے میں تو پتہ ہے کہ مسلمانوں کا پہلا مارکا تھا، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے تشریف لائے ہیں مدینہ منورہ کے اندر، تو قریش کو بہت زیادہ پریشانی تھی کہ بھئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم زندہ بچ کے کیسے چلے گئے، اور انہوں نے پورا پلان کیا کہ بھئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری تحریک کو ختم کر دیا جائے۔ تو انہوں نے خط لکھا، جو رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی بن سلول تھا، اس کو خط لکھا کہ بھئی آپ جو ہے وہ مسلمانوں کے ساتھ جنگ کریں اور ان کو ختم کر دیں۔ تو عبداللہ بن ابی بن سلول نے اپنے ساتھیوں کو تیار کیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ کرنے کے لیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پتہ چلا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، اور آپ نے آ کر ان کو سمجھایا کہ کیا کوئی انسان اپنے بھائیوں سے جنگ کرتا ہے، اپنے بھائیوں سے لڑائی کرتا ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی زبردست تقریر کی، اور اس تقریر کی وجہ سے جو ہے وہ جو عبداللہ بن ابی بن سلول کے جو ساتھی تھے وہ اس کا ساتھ چھوڑ کے چلے گئے۔ اب جب قریش مکہ کو یہ پورا یقین ہو گیا کہ بھئی اب یہ جو معاملہ ہے یہ اب ایسے قابو نہیں آئے گا، تو پھر غزوہ بدر آپ حضرات کے سامنے ہیں کہ وہ آئے، اللہ تعالیٰ نے کس طرح مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اللہ تعالیٰ نے تمہاری
بدر کے دن جو ہے مدد فرمائی اور تم کمزور تھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 313 صحابہ کے ساتھ، جن کے پاس پہننے کو کپڑے نہیں تھے، پاؤں میں جوتے نہیں تھے، اسلحہ نہیں تھا، اور 1000 کے جاؤ جلال کے لشکر کو شکست دی، جس میں ابو جہل جو ان کا سردار تھا وہ مارا گیا، عتبا مارا گیا، اور 70 کے قریب کفار جو ہے وہ قیدی بنا دیے گئے، اور اسی طرح سے مسلمانوں کی تعداد شہداء کی 14 تھی، 8 جو ہے وہ مہاجر صحابہ تھے اور 6 انصار صحابہ تھے، اور یہ جو مسجد عریش ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر قریش دکھا، اور انشاءاللہ میں ابھی تھوڑی دیر بعد دوبارہ ہم وہاں جائیں گے، اور جبل ملائکہ جہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو جو نازل فرمایا تھا، کہ جو فرشتوں کا نزول ہوا تھا بدر کے اندر، تو وہ اس پہاڑ پہ ہوا تھا، اس کو جبل الملائکہ کہا جاتا ہے، تو انشاءاللہ میں وہاں سے بھی کوشش کروں گا لائیو کرنے کی۔ تو یہ بدر کا مقام ہے، آپ لوگ ماشاءاللہ زیارت کے لیے آتے ہیں، اللہ تعالیٰ اصحاب بدر کی مغفرت فرمائے، جنت الفردوس کے اعلیٰ مراتب عطا فرمائے، اور ہم سب کی طرف سے ان کو بہترین جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور اگر آج ہم مسلمان اپنے اندر جذبہ ایمان اور جذبہ جہاد زندہ کر لیں، تو اللہ تعالیٰ کی مدد دوبارہ مسلمانوں کے لیے اتر سکتی ہے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو اتحاد اور اتفاق عطا فرمائے۔ تو انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ مسجد عریش ابھی اس وقت بند ہے، کھلی بھی ہے؟ بند ہے، بند ہے، بند ہے، تو ابھی تھوڑی دیر بعد اگر کھلے گی تو ورنہ یہیں 2 رکعت نماز پڑھ لیں گے ہم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس وقت میں خیف الحزیمی جو بستی ہے یہاں پر موجود ہوں، اور آپ حضرات نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ کا نام سنا ہے کہ وہ قبیلہ بنو غفار کے سردار تھے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، تو یہ ان کی بستی ہے ادھر پہ، جس کی پرانے آپ کو وہ نظر آ رہے ہیں پرانے، اور یہاں ایک یہ دیکھیں آپ کو یہ پوری بستی ہے، وہ پہاڑ کے اوپر دکھا رہے ہیں، یہ دیکھیں آپ لوگ، یہ کوئی گھر ہے، تالا لگا تھا یہاں پر، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، یہ بستی تھی، یہ پوری طرح سے ٹوٹ گئی ہے، ماشاء اللہ۔ یہ آپ حضرات نے دیکھا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، کہ یہ ان کی بستی تھی، خیف الحزیمی نام ہے اس کا، اور یہ کس طرح سے پرانا چلا آ رہا ہے، انہوں نے تھوڑے سے اس کے کھنڈرات باقی ہیں ابھی بھی، تو یہ دکھاؤ اندر، دکھایا عبدالواسع، عبدالعلی نیچے، نیچے اوپر کا چڑھ رہا ہے، چلو وہ دیکھیں، بس ادھر سے ویڈیو بنانی ہے۔ السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے لیے تشریف لے جا رہے تھے، تو آپ کا دوسرا پڑاؤ جو تھا وہ اس جگہ پہ تھا، اس وادی کے اندر تھا، اور یہ وادی جو ہے اس کو، اس کے اندر ایک کنواں ہے، یہ دیکھیں سامنے کنواں نظر آ رہا ہے اس کا، اس کو بیر شفا کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیونکہ اس کا پانی کا ذائقہ ٹھیک نہیں تھا اور پانی بالکل کم تھا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اندر بھی اپنا لعاب ڈالا، جس سے پانی اوپر آ گیا تھا اور پانی کا ذائقہ بھی ٹھیک ہو گیا تھا۔ اور یہ دوسرا پڑاؤ تھا مسلمانوں کا یہاں پر، یہ دیکھیں بڑی وادی ہے یہ، اور اس کی جگہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے منتخب کی تھی تاکہ دشمنوں سے حفاظت ہو، اور اس وادی کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا تھا، چاروں طرف پہاڑ ہیں،
और पहाड़ों के अंदर। कहते हैं ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बेहतरीन जनरल थे। ये जो आज के बड़े आर्मी जनरल्स हैं या जो वॉर प्लान करते हैं, वो कहते हैं कि जो गज़वा बदर हुई है तो गज़वा बदर को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा एक जंगी लिहाज से पूरा प्लान किया था। और उस प्लान के अंदर ये देखें वादी के अंदर, इसमें ये है कि एक तो हिफाजत हो और फिर सहाबा किराम ऐसे ऊपर ड्यूटी देते थे और यहाँ पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम फरमाया था। तो ये बेरे शिफा है और इससे पहले जिस मकाम पे मैं गया था वो बेरे रोहा है और बेरे रोहा के बारे में मैंने आप हजरात को बता दिया। उसके बाद इंशाल्लाह हम बदर के मकाम पे जाएंगे, वहाँ पे जबलुल मलाइका है और इसी तरह से मस्जिद आरिश है और फिर शुहदाए बदर है इंशाल्लाह। तो ये आपको दिखाते हैं, ये वहाँ देखें कहाँ जा रहे हो आप? बस हम यहाँ तक ही आए थे पानी पानी लेने के लिए। पानी मिला नहीं मिला? नहीं सर, रस्सी तलाश कर रहे हो? नहीं बहुत अच्छा गंद है वो तो। अच्छा चलो एक मिनट एक मिनट, वो बादी दिखाओ ना, पानी साफ होएगा। माशाल्लाह आप ये देखें क्या मंजर होगा वो जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़याम यहाँ पे होगा, सहाबा किराम, एक अजीब खूबसूरत मंजर होगा। तो इंशाल्लाह मैं थोड़ी देर बाद आपसे लाइव होऊंगा वापस, कोशिश करूंगा बदर के मकाम से। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह वरकातुह। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह वरकातुह। आप खैरियत से ठीक ठाक हैं? मैं बड़ी कोशिश कर रहा था कि पीछे से बेरे रोहा से आप हजरात के साथ लाइव हूँ, लेकिन सिग्नल प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। मैं इस वक्त जो है इस वक्त मैं बदर के रास्ते पे हूँ। जब हम बदर के मकाम पे जा रहे हैं जहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ 313 सहाबा के साथ तशरीफ़ ले गए थे और आपने गज़वा बदर हुई थी, तो उसके रास्ते के अंदर ये जो पहाड़ आपको नज़र आ रहा है ना, इस पहाड़ के पीछे एक वो है कुआं है जिसको बेरे रोहा कहा जाता है। और बेरे रोहा जो है वो रोहा बस्ती थी, उस बस्ती की वजह से उसको उस कुएं का नाम बेरे रोहा पड़ा। और उसकी हिस्ट्री ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर पड़ाव डाला था लश्कर के साथ। तो जो कुफार थे उनको इस बात का इल्म था कि मुसलमान ऐसी जगह पर पड़ाव डालेंगे जहाँ पर जंगली जानवर ना हो, थोड़ा पानी पीने का अच्छा इंतज़ाम हो। तो उन्होंने उस कुएं के अंदर जो है वो जहर मिला दिया था कुएं के पानी में। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लुआब डाला और जिससे उस जहर के असरात ख़त्म हुए। और एक तो रिवायत ये है, दूसरी रिवायत ये है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पड़ाव डाला तो आपने फरमाया कि इस जगह से 70 अंबिया किराम गुजरे थे और उन्होंने इस कुएं से पानी पिया था। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी पानी पिया, सहाबा ने भी पानी पिया, पड़ाव डाला था वहाँ पे। और फरमाया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी इस कुएं से पानी पियेंगे। तो वो जो कुआं है वो बड़ी कोशिश की मैंने कि आपको मैं दिखाऊं, लेकिन वो उसको कहते हैं बेरे रोहा। तो जब आप हजरात बदर की तरफ जाते हैं तो रास्ते में आता है। तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि बदर के मकाम से भी आप हजरात के सामने लाइव करूँ। अस्सलाम वालेकुम। ओके, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वरकातुहू। खैरियत से आप हजरात ठीक ठाक हैं? माशाल्लाह इस वक्त मैं मस्जिद कुबा के अंदर हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके तशरीफ़ लाए तो आपने 14 दिन तक क़याम फरमाया था कुबा के अंदर, 14 दिन तक कुबा के अंदर क़याम फरमाया। और उसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ास तौर पर कुबा तशरीफ़ लाते थे, आप वज़ू करते थे और हदीस में आता है कि सैटरडे वाले दिन, हफ्ते वाले दिन आप तशरीफ़ लाते थे और आके कभी माशियन औरा की बन, हदीस में आता है कभी पैदल आते थे, कभी सवारी पे आते थे और आके दो रकात नमाज यहाँ पे अदा करते थे। तो हदीस में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मस्जिद कुबा आए घर से वज़ू करके और यहाँ आकर दो रकात नमाज पढ़े तो उसको उम्रे की इबादत का सवाब मिलता है। ये तो मुतलकन हदीस है, बाद में हफ्ते के दिन की खसूसियत है। तो आज सैटरडे का दिन है, हफ्ते का दिन है, हम माशाल्लाह मस्जिद कुबा के अंदर हैं। कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस मस्जिद की तारीफ़ बयान की है कि लमस्जिदुन उस सालत तकवा मिन अव्वल यौमिन,
یہ مسجد وہ مسجد ہے کہ جو پہلے دن سے تقوی کی بنیاد پہ رکھی گئی, اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ تمام مساجد کی بنیاد جو ہے تقوی کے اوپر ہونی چاہیے. اور پھر اللہ رب العزت نے یہاں کے رہنے والوں کی بھی تعریف بیان کی ہے, فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین, کہ اس شہر میں اس بستی میں ایسے لوگ ہیں جو طہارت کو پسند کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ بھی محبت کرتا ہے طہارت رکھنے والوں سے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل قبا سے پوچھا کہ کیا وجہ ہے کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے تمہاری تعریف بیان کی ہے طہارت کی؟ تو انہوں نے کہا, یا رسول اللہ, ہم جب پاکی حاصل کرتے ہیں تو ہم ڈھیلے کا استعمال بھی کرتے ہیں اور پانی کا استعمال بھی کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات بہت پسند تھی کیونکہ زمانے میں زیادہ تر لوگ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, خیریت سے ہیں آپ حضرات؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. اس وقت میں ایک نزہہ کے اندر ہوں, باغ کے اندر, بستان کے اندر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر عادت شریفہ تھی کہ آپ جو ہے جب بہت زیادہ ظاہر سی بات ہے کہ آدمی کو تھوڑا سا راحت بھی چاہیے ہوتی ہے, اور تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر آپ شام کے وقت میں نزہہ میں آیا کرتے تھے, اور وہاں پہ آ کے آپ چہل قدمی کیا کرتے تھے, واک کیا کرتے تھے. تو اور اکثر آپ کا جو واک کرنے کی جو جگہ ہے وہ ایک باغ ہی ہوتا تھا, نزہہ ہوتا تھا. یہ وہ نزہہ کی جگہ ہے جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واک کیا کرتے تھے, اور ماشاءاللہ بڑی خوبصورت ہے. ابھی یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ جو شجرہ طیبہ کھجور کا جو درخت ہے اس کو شجرہ طیبہ سے اس کی مثال دی گئی ہے قرآن پاک میں, طیبت اصلوہا ثابت و فروع فی السماء, کہ اس کی اصل بنیاد جو ہے جڑ زمین کے اندر ہے لیکن اس کی شاخیں اور اس کی بلندی جو ہے آسمانوں کے اندر ہے. میں نے کہا آپ کو یہ نزہہ کی بھی واک کرا دوں تھوڑی سی, تو انشاءاللہ ابھی تھوڑی دیر بعد پھر ہم مسجد قباء اور مسجد قبلتین سے انشاءاللہ ملاقات کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.